حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے کون سی سورہ نازل ہوئی؟ آپ کے آپشن ہیں اے سورہ فاتحہ، بی سورہ اقرا، سی ان میں سے دونوں، ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر جی بتائیں صحیح جواب۔ صحیح جواب ہے سورہ اقرا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اس وقت کتنی تھی جب آپ پر پہلی سورہ نازل ہوئی؟ آپ کے آپشن ہیں اے 40 سال، بی 35 سال، سی 25 سال، ڈی 42 سال۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر جی بتائیں صحیح جواب۔ صحیح جواب ہے 40 سال۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے وحی کس جگہ آئی؟ آپ کے آپشن ہیں اے غار ثور، بی کوہ طور، سی غار حرا، ڈی اپنے حجرے میں۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر جی بتائیں صحیح جواب۔ صحیح جواب ہے غار حرا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لے کر آنے والے کون فرشتے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت جبرائیل، بی حضرت عزرائیل، سی ان میں سے دونوں، ڈی ایک کے بعد ایک۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر جی بتائیں صحیح جواب۔ صحیح جواب ہے حضرت جبرائیل۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کتنے طریقوں سے آتی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں اے 5 طریقوں، بی 3 طریقوں، سی 7 طریقوں، ڈی 2 طریقوں۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر جی بتائیں صحیح جواب۔ صحیح جواب ہے 7 طریقوں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے چچا تھے؟ آپ کے آپشن ہیں اے 8 چچا، بی 12 چچا، سی 6 چچا، ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر جی بتائیں صحیح جواب۔ صحیح جواب ہے 12 چچا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی پھوپھیاں تھیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے 4 پھوپھیاں، بی 3 پھوپھیاں، سی 6 پھوپھیاں، ڈی 8 پھوپھیاں۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر جی بتائیں صحیح جواب۔ صحیح جواب ہے 6 پھوپھیاں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد کس نے رکھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے عبداللہ، بی عبد المطلب، سی آمینہ، ڈی ابو طالب۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر جی بتائیں صحیح جواب۔ صحیح جواب ہے عبد المطلب۔